بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, آپ دیکھ رہے ہیں دنیا میرے آگے یوٹیوب چینل, اور میں ہوں غلام نبی مدنی. آج 1 اگست 2021 ہے اور آج دن ہے اتوار کا. ناظرین کرام, اس ویڈیو کے اندر افغانستان سے متعلق کچھ تازہ خبریں ہیں, تازہ اپڈیٹس ہیں اور معلومات ہیں, وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. افغانستان کی کابل حکومت کے درمیان سخت اختلافات ہو رہے ہیں, سخت اختلافات کھل کر سامنے آ رہے ہیں. افغانستان کی کابل حکومت کی جانب سے جو آرمی چیف ہیں ان کے خلاف کابل کی پارلیمنٹ ہو چکی ہے, اس حوالے سے رپورٹ سامنے آئی ہے, وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. ایک اور بڑی خبر افغانستان کے حوالے سے کہ رشیا اور پاکستان اور چائنا امریکہ کے خلاف افغانستان میں کھل کر سامنے آئے ہیں. آئندہ ایک بڑا اجلاس ہونے جا رہا ہے قطر کے اندر, اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ دیں گے. اس کے علاوہ ناظرین کرام, ایک اور انتہائی اہم خبر ہے کہ روس کے بعد چائنا بھی اپنی فوجیں افغانستان کے بارڈر پر لے آیا ہے. روس ہے اور چائنا افغانستان کے اندر کیا مرکزی رول پلے کر رہے ہیں, یہ آپ کے سامنے رکھیں گے. اس کے علاوہ ناظرین کرام, ایک اور خبر ہے جو آپ کے سامنے اس ویڈیو کے اندر رکھیں گے, وہ ہے امریکہ نے کویت سے, قطر سے, یو اے ای, سعودی عرب سے افغانیوں کو پناہ دینے کا مطالبہ کیا ہے. وہ افغانی جنہوں نے امریکہ کی غلامی کی, انہیں پڑوسی ملکوں کے اندر اور خلیجی ملکوں کے اندر پناہ دینے کے لیے امریکہ کیوں پریشرائز کر رہا ہے. یہ تمام ایشوز ہیں, یہ تمام خبریں ہیں جو اس ویڈیو کے اندر آپ جانیں گے. لیکن آگے بڑھنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک بھی کریں, دوستوں کے ساتھ نشر بھی کریں, اور اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے لازمی دیا کریں. ناظرین کرام, آپ جانتے ہیں افغانستان کے اندر افغان طالبان کا پلڑا بھاری ہے. افغان طالبان کی فتوحات کا سلسلہ بڑھ رہا ہے. 310 کے قریب اسلحہ ہیں افغانستان کے جن پر طالبان کا قبضہ ہے, جبکہ 60 کے قریب اسلحہ پر, محض 60 کے قریب اسلحہ ہیں جن پر کابل حکومت کا کنٹرول یا قبضہ ہے, اور باقی کے اسلحہ پر سخت ترین مقابلہ جاری ہے. افغانستان کے اندر امریکی افواج کا انخلاب بھی اگست کے مہینے کے آخر تک ہو جائے گا, لیکن بہرحال ناظرین کرام, افغانستان کے اندر جو امریکی فوج کے نکلنے کے بعد کابل حکومت کی درکت بنی ہوئی ہے, اس پر اندرون خانہ لڑائی ہو رہی ہے اور کھل کر اختلافات سامنے آ رہے ہیں. اس سے پہلے ناظرین کرام, ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ کابل کی وزارت دفاع کو, کابل کی پارلیمنٹ کے لوگوں نے الزام دیا تھا کہ حالات کی جو خرابی ہے اس کی ذمہ دار وزارت دفاع ہے, اور وزارت دفاع کے اندر کام کرنے والے افسران ہیں. اور اسی طرح سے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر محب اللہ کو اور نائب صدر امر اللہ صالح کو بھی کابل کی پارلیمنٹ کے لوگ سخت تنقید کا نشانہ بنا چکے ہیں کہ ان کی پالیسیوں کی وجہ سے افغانستان کے اندر طالبان جیت رہے ہیں, کابل فوج ہار رہی ہے. اب ناظرین کرام, ایک اور تہلکہ خیز رپورٹ سامنے آئی ہے جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ کابل حکومت کے لوگ آپس میں لڑ رہے ہیں. طالبان سے وہ کیا لڑیں گے جب ان کے آپس کے درمیان اختلافات کھل کر سامنے آ رہے ہیں. ناظرین کرام, اس رپورٹ کے اندر جو طلوع میڈیا پر بھی نشر ہوئی ہے, اس کے اندر یہ بات کہی گئی ہے کہ کابل کے آرمی چیف طالبان سے جنگ کی بجائے وہ اپنے ہم پلہ جرنیلوں سے اور مخالفین سے جنگ میں مصروف ہیں. تو کابل کے پارلیمانی اراکین نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ کابل کے آرمی چیف کی جو جنگ ہے وہ طالبان کے خلاف نہیں, بلکہ وہ اپنے ماتحتوں کے خلاف یا اپنے مخالفین کے خلاف صرف ہو رہی ہے, ساری قوت وہ اس میں صرف کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ فوج کے اندر بھی, یعنی کابل کی جو فوج جس کے بارے میں امریکہ دعویٰ کرتا ہے کہ ہم نے 2 لاکھ سے زائد کابل کے فوجیوں کو ٹرین کیا ہے, تربیت دی ہے, وہ طالبان کے خلاف لڑ سکتے ہیں, طالبان کو ہرا سکتے ہیں, افغانستان کا پروٹیکشن کر سکتے ہیں, اس فوج کے اندر اختلافات کھل کر سامنے آ گئے ہیں. جو آرمی چیف ہیں جنرل احمد ولی زئی, ان کے بارے میں یہ خبر سامنے آئی ہے کہ وہ اپنے مخالفین کے ساتھ لڑائی میں مصروف ہیں, وہ طالبان کے خلاف جنگ کی کمان نہیں کر رہے ہیں, اس وجہ سے کابل فوجیں شکست کھا رہی ہیں. تو یہ ایک بڑی ایک تباہی ہے کابل حکومت کے لیے, اور یہ ایک طرح سے الارمنگ صورتحال ہے کابل حکومت کے سپورٹ کرنے والوں کے لیے کہ یہ آپس میں لڑ رہے ہیں, ان کے درمیان آپس میں اختلافات ہیں, تو یہ کیسے طالبان کا مقابلہ کر سکتے ہیں اور کیسے طالبان سے لوگ جیت سکتے ہیں. بارہ نظر کام, اب بات کر لیتے ہیں ایک اور بڑی خبر اور بڑی رپورٹ کے حوالے سے. یہ ناظرین کرام روس کی جانب سے سامنے آئی ہے. روس کے خصوصی مندوب ہیں افغانستان کے حوالے سے, جن کا نام ضمیر کابلوف ہے. انہوں نے بیان دیا ہے کہ روس پاکستان کے ساتھ مل کر افغانستان میں قیام امن کے لیے کوشاں ہیں. انہوں نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ پاکستان رشیا کا سالڈ پارٹنر ہے, انتہائی مضبوط اور مستحکم دوست ہے, اور رشیا پاکستان کے ساتھ مل کر
خطے کے اندر ہے، ایشیا کے اندر امن و امان کے لیے کوشاں رہے گا۔ اس حوالے سے ضمیر کابلوف جو رشیا کے صدر پیوٹن کے خصوصی مندوب برائے افغانستان ہیں، انہوں نے یہ بیان دیا ہے کہ ہم افغانستان کے اندر ہے پاکستان کے ساتھ مل کر منظم اور مستحکم کوششیں جاری رکھیں گے۔ ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں روس اور پاکستان کے درمیان ایک وقت تھا جب تعلقات اتنے بہتر نہیں تھے، لیکن اب رشیا پاکستان کی اہمیت کو سمجھ چکے ہیں، پاکستان کے سی پیک منصوبے، گوادر پورٹ اور دیگر اہم منصوبوں کا حصہ بن چکے ہیں، یہاں تک کہ افغانستان کے اندر قیام امن کے لیے بھی پاکستان کے منصوبوں کا حامی بن چکے ہیں۔ یہی وجہ ناظرین کرام کابل حکومت پر رشیا کی جانب سے سخت تنقید سامنے آ رہی ہے کہ کابل حکومت کے اشرف غنی سنجیدہ نہیں ہیں مذاکرات میں، طالبان کے ساتھ ڈیل نہیں کرنا چاہتے، طالبان کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ یہ ضمیر کابلوف یہ بیان دے چکے ہیں، روس کے وزیر خارجہ سرگئے لاروف بھی یہ بیان دے چکے ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ افغان طالبان کے ریلیشن رشیا کے ساتھ، پاکستان کے ساتھ، چائنا کے ساتھ بڑھ رہے ہیں۔ اس کے مقابلے میں کابل حکومت خطے کے اندر تمام حکومتوں سے حمایت ختم کروا رہی ہے، تو ایک طرح سے طالبان کی کامیابی اور پاکستان کی بڑی کامیابی ہے۔ اب ناظرین کرام بات کرتے ہیں کہ قطر کے اندر 11 اگست کو ایک ہائی لیول اجلاس ہونے جا رہا ہے، جس میں ناظرین کرام پاکستان، رشیا، چائنا اور امریکہ کے اہم عہدیدار میٹنگ کے اندر شریک ہو رہے ہیں۔ روس، پاکستان، چائنا، ان تین کا ایک بڑا بلاک ہے جو افغانستان کے اندر قیام امن کے لیے کوشاں ہے، اس کے مقابلے میں امریکہ ہے جو سازشیں کرتا ہے۔ تو ان تینوں ملکوں نے گھیر کر امریکہ کو قطر بلایا ہے، اور قطر کے اندر ہونے والی میٹنگ میں امریکہ سے مطالبہ ہوگا کہ افغانستان سے فوجی انخلا مکمل کریں، افغانستان سے فوجیوں کو نکالے، اور امریکہ افغانستان کے اندر بلیک واٹر، سی آئی اے یا بھارت کی را ایجنسی یا دیگر جو اسپائلرز ہیں ان کے ذریعے سے بدامنی نہ پھیلائے، اس حوالے سے مطالبہ ہوگا۔ اور ساتھ ساتھ افغان طالبان کے حوالے سے بھی اہم معاملات طے کیے جائیں گے کہ افغان طالبان کی اگر حکومت آ رہی ہے تو اسے امریکہ تسلیم کرے، اور افغان طالبان سے جو گارنٹی ہے، جو ضمانت ہے، اس میں طالبان کا ساتھ ہے پاکستان، چائنا اور رشیا دے سکتے ہیں، اور رشیا اور چائنا طالبان سے معاہدے پہلے ہی کر چکے ہیں اور یہ طالبان کے ضامن بن سکتے ہیں۔ تو اس حوالے سے افغان طالبان کے لیے اچھی خبر ہے اور افغانستان کے عوام کے لیے بھی اچھی خبر ہے کہ 11 اگست کو انتہائی اہم معاملات طے کیے جا رہے ہیں، جس میں بھارت کی سازشیں ہمیشہ کے لیے دم توڑ جائیں گی، کیونکہ روس اور چائنا یہ دونوں مل کر بھارت کی افغانستان کے اندر جو سازشیں ہیں اس پر امریکہ کو پہلے بھی بتا چکے ہیں، وارننگ دے چکے ہیں، اور اب طالبان سے بھی روس، چائنا نے مطالبہ کیا ہے پاکستان کی طرح کہ افغانستان کی سرزمین کو بھارت کے دہشت گردوں سے، بھارت کے را ایجنسی کے ایجنٹوں سے، بی ایل اے، ٹی ٹی پی جیسے کارندوں سے پاک کر دیا جائے۔ تو اس حوالے سے اچھی خبریں انشاءاللہ اگست کے مہینے میں افغانستان کے عوام کو، پاکستان کو، چائنا اور رشیا اور دیگر ملکوں کو سننے کو ملیں گی۔ اب ناظرین کرام بات کر لیتے ہیں کہ روس کی طرح چین بھی اپنی فوجیں افغانستان کے بارڈر پر لے آیا ہے۔ چینی صدر شی جن پنگ کا ایک تازہ بیان سامنے آیا ہے، جس میں انہوں نے پیپلز لبریشن آرمی کے جرنیلوں کو حکم دیا ہے کہ افغانستان کے اندر حالات بدل رہے ہیں، افغانستان کے اندر امریکہ داعش کے ذریعے سے اور اسی طرح سے دیگر شدت پسندوں کے ذریعے سے چائنا پر حملہ کروا سکتا ہے، لہٰذا چینی ملٹری، چینی فوجیں الرٹ رہیں، اور جو واخان کوریڈور ہے، بدخشاں کا علاقہ ہے جو شمالی افغانستان ہے، یہاں پر فوجوں میں اضافہ کیا جائے تاکہ یہاں سے شدت پسندوں کے حملے نہ ہو سکیں، تاکہ یہاں سے امریکہ چائنا کے خلاف سازشیں نہ کر سکے۔ ناظرین کرام، اس سے پہلے روس بھی تاجکستان کے اندر اسلحہ، ٹینک، رینجر گاڑیاں اور بڑے بڑے اسلحے کے ذخائر اور فوجیں، کمانڈوز تاجکستان بارڈر پر پہنچا چکا ہے، تاکہ تاجکستان کے ذریعے سے رشیا پر داعش اور دیگر درندوں کے ذریعے سے حملہ نہ ہو۔ ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں داعش کو امریکہ نے، یورپ نے مل کر بنایا ہے، اور افغانستان کے اندر بھی اب داعش کو پروان چڑھانے کے لیے پورا زور یورپ اور امریکہ لگا رہا ہے۔ اس حوالے سے کچھ کرائے کے قاتل ہیں جن کو داعش کا نام دیا جا رہا ہے، اور ان کے ذریعے سے نہتے لوگوں کو قتل کروا کے دنیا کے سامنے یہ ثبوت دیے جا رہے ہیں کہ افغانستان کے اندر داعش موجود ہے۔ جس طرح سے امریکہ نے اور نیٹو نے عراق کے اندر 2008 سے لے کر اس کے بعد تک کے زمانے میں داعش کے ذریعے سے خون خرابہ کیا اور وہاں پر بمباری کی، تہس نہس کیا عراق کو، اسی طرح سے افغانستان کے اندر اب داعش کے نام پر امریکہ اور یورپ نئی جنگ اور نیا کھیل کھیلنا چاہتے ہیں، تاکہ پڑوسی ملکوں کو بھی ڈرایا جائے اور افغانستان کے اندر طالبان کو بھی سٹیبل نہ
ہونے دیا جائے۔ لیکن افغان طالبان پر امید ہیں کہ داعش کے خلاف امریکہ کی جو سازشیں ہیں داعش کے حوالے سے، امریکہ کی جو سازشیں ہیں ان سے طالبان آگاہ ہیں، اور رشیا اور چائنا سے طالبان کے اچھے انڈرسٹینڈنگ ہیں، اچھے رابطے ہیں۔ اور خود نازک کام رشیا یہ اعتراف کر چکا ہے کہ طالبان داعش کے خلاف جب آپریشن کرتے ہیں شمالی علاقوں میں تو امریکہ کے جہاز اور کابل حکومتیں داعش کو بچانے آ جاتی ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ داعش کو امریکہ سپورٹ کرتا ہے، نیٹو سپورٹ کرتا ہے، اور اسی طرح سے بھارت سپورٹ کر رہا ہے، اور کابل حکومت بھی ان کی پشتیبان بنی ہوئی ہے۔ تو اس حوالے سے طالبان چائنا اور رشیا کے ساتھ مل کر داعش کا خاتمہ کریں گے افغانستان کی سرزمین سے، اور روس اور چائنا افغان طالبان کو فلی سپورٹ کر رہے ہیں اس معاملے میں۔ اس سے واضح ہوتا ہے کہ امریکہ کی جو سازشیں ہیں وہ خطرناک ہیں، لیکن بہرحال افغان طالبان ان سے لڑنا اور ان کو ختم کرنا جانتے ہیں۔ بہرحال نازک کام، اب ایک اور خبر بات کر لیتے ہیں۔ یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ امریکہ نے کویت سے، قطر سے، یو اے ای اور سعودی عرب سے اور دیگر ملکوں سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ تمام افغانی جنہوں نے پچھلے 20 سال امریکہ کی خدمت کی، ملازمت کی، امریکہ کی نوکری کی، چاپلوسی کی، غلامی کی، انہیں اپنے ہاں پناہ دی جائے۔ کویت سے 25,000 افغانیوں کو مستقل بنیادوں پر پناہ دینے کا مطالبہ کیا گیا ہے، اور یو اے ای اور سعودی عرب سے بھی مطالبہ کیا گیا ہے، لیکن ابھی تک اس کی اپروول نہیں ہوئی ہے۔ کویت سے خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ شاید وہاں پر پناہ دے دی جائے گی، لیکن بہرحال افغان طالبان نے ان تمام لوگوں کو معافی دے رکھی ہے کہ جنہوں نے امریکہ کی خدمت کی، چاپلوسی کی، غلامی کی، اگر وہ توبہ طائب ہو جائیں، اگر وہ اپنی ماضی کے گناہوں پر معافی اور شرمندہ ہو کر توبہ کر لیں اور آئندہ طالبان کی حکومت یا افغانستان کے عوام کے خلاف ہتھیار نہ اٹھائیں، بیرونی ایجنٹوں کا ساتھ نہ دیں، تو ان کے لیے معافی ہے۔ لیکن بہرحال افغان طالبان امریکہ کی ان سازشوں پر پڑوسی ملکوں کو، خلیجی ملکوں کو خبردار کر رہے ہیں کہ امریکہ جن لوگوں کو تمہارے ملکوں میں پناہ دینا چاہتا ہے ان کے ذریعے سے جاسوسی کروائے گا، ان کے ذریعے سے افغانستان میں خون خرابہ کروائے گا، اور ان کے ذریعے سے تمہارے ملکوں کے اندر بھی بدامنی ہوگی۔ لہٰذا طالبان کہتے ہیں کہ کویت کو، گلف کے ممالک کو اور دیگر ملکوں کو، پڑوسی ملکوں کو خبردار رہنا چاہیے۔ تو بہرحال نازک کام، افغانستان کے حوالے سے اب تک کی تازہ ترین اپڈیٹس تھیں جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں۔ اس حوالے سے جو آپ کی رائے ہو کامنٹ کے ذریعے سے ضرور پہنچائیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔